अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना बेहद फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर अदालती हुक्म जारी हो चुका है सीसीटीवी फुटेज के बारे में, जो कल की समाअत थी उसके अंदर सीसीटीवी फुटेज की बहस चल रही थी कुछ दिनों से। एक तो मुल्ज़मान की जानब से और उनके वकला की जानब से पहले सारे शवाहिद सबूत 161 के बयान और ये चीज़ें मांगी जा रही थी। जब 161 के बयान दिए गए, जो सबके पुलिस के सामने जो बयान दिए गए थे, उसके बाद वो सारे बयान मीडिया तक आ गए, यानी कि हम तक आ गए, यूट्यूब तक आ गए, आप तक आ गए, तो फैल गए। उस वजह से शाह खावर साहब ने कहा कि ये सीसीटीवी फुटेज अगर हमने आपको दे दी तो ये वायरल होने का खतरा है। और जो इसके बारे में बात की जा रही थी एक तरफ से, वो ये कि सीसीटीवी फुटेज वायरल होने की सूरत में फैमिली के ऊपर अच्छा वो मतलब वो कैसा फील करेंगे कि उनके लिए तकलीफ का बायस होगी। और एक तरफ से ये की जा रही थी कि भाई हमें दी जाए क्योंकि हमने इस पे तैयारी करनी है काउंटर। अच्छा, एक तो मुझे जहां तक इंफॉर्मेशन है कि तो ये चीज एक टाइम होता है उसके बाद ही रिवील की जाती है और काउंटर तैयारी के लिए इस तरह चीज दी नहीं जाती, वो एक अपना एक अलग मामला है। लेकिन जो इधर से बात की जा रही थी कि नहीं वायरल होनी चाहिए, लीक होनी चाहिए, उसमें एक बात ये थी और दूसरी बात डेफिनेटली ये थी कि जब टाइम आएगा तो कर देंगे, क्योंकि लीक होने की सूरत में इसकी ये खराब हो सकता है इसका एविडेंस का मामला या जो भी। तो बहरहाल पहले तो अदालत के बारे में बात कर लें कि जज साहब ने हुक्म जारी कर दिया है कि 7 कापियां करके यूएसबी में तो मुल्ज़मान उनके वकला को यानी कि दे दी जाए और सीसीटीवी फुटेज। और शाह खावर की तरफ से रिक्वेस्ट की गई है डिफेंस को कि भाई ये दे देते हैं लेकिन आपने इसको वायरल नहीं करना, और उन्होंने कहा है कि हमारी तरफ से तो नहीं होगी, लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये होगी। अब वो कैसे होगी उसको, लेकिन मे भी ना हो, क्योंकि अब इतनी लेकिन कम चांसेस हैं, क्योंकि 7 कॉपी हैं और एक चीज अब खुलनी है तो फिर हो जाएगी, तो उसके बाद कौन सा कोई पर्चा हो जाना किसी पे। अच्छा, वायरल होने की सूरत में क्या मामला होगा, ना होने की सूरत में क्या होगा, और अगर अदालत में चलती तो वो भी एक किस्म की वायरल, ये अदालत में चल गई, ट्रांसक्रिप्ट ऑलरेडी आ चुकी है। और किस तरीके से काउंटर कर सकते हैं वो वकला जो है डिफेंस के, वो काउंटर इस तरीके से कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूं। क्योंकि वो उनको यूएसबी देते या ना देते, एक स्टेज आनी थी अभी केस के दौरान जल्द ही, जहां पे अगर वो ना भी उनको देते तो उन्होंने डिमांड करनी थी कि ठीक है वो सबूत के तौर पे अदालत में चलवा दें। तो जब वहां पे भी चलती तो कहने का मकसद ये कि मुल्ज़मान के वकला ने वो देखनी थी, ठीक है, पहली बात ये क्लियर हो गई। अब वो देखनी थी, अब वो देख के उन्होंने करना क्या था, उन्होंने ये करना था कि उन्होंने नूर मुकद्दम की, जो मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं, एक तो करैक्टर असैसिनेशन करनी है, दूसरा उन्होंने ये साबित करना है, ये डिफेंस में सबसे पहला पॉइंट होता है कि नूर मुकद्दम अपनी मर्जी से गई। अच्छा, किसी का कत्ल भी हो जाए ना तो ये बड़ा एक पॉइंट होता है कि भाई वो अपनी मर्जी से गई, यानी कि उसको जबरदस्ती नहीं लेके जाया गया। तो हालांकि बेशक उसको बाद में होस्टेज बनाया गया, अगवा और चीज़ है, होस्टेज और चीज़ है। और उसमें कई चीज़ें ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं यहाँ पे शेयर कर दूँ तो मैं वो मुझसे सीख लेंगे डिफेंस के वकील बल्कि और अकरम कुरैशी टाइप, कि मेरे पास ऐसे कई पॉइंट्स हैं कि मैं अगर डिफेंस का वकील खड़ा हूँ तो मैं वो पॉइंट्स रेस करूँ सीसीटीवी फुटेज जो ट्रांसक्रिप्ट है उसके मुताबिक, तो उससे शक व शुबात पैदा हो जाते हैं और कंफ्यूजन और क्रिटिकल करके चीज़ों को, और उसमें क्या होता है कि एक ऐसी कंफ्यूजन क्रिएट कर दी जाती है, एक तो चीज़ लटक जाती है बहस, और दूसरा उसकी सजा को चेंज कर दिया जाता है, वो ऐसा सर्कमस्टांसेस बना दिए जाते हैं। तो वो तो ऐसे पॉइंट्स तो मेरे ज़हन में आ रहे हैं, मैं बोलूँगा खैर नहीं, तो मैं ये इसलिए बता रहा हूँ कि ये मकसद है उनका डिफेंस वालों का मांगने का। अच्छा, अब हमारे अगर हम जो नूर को सपोर्ट करते हैं तो हमारे लिए तो ये मकसद गलत है, मतलब नुकसानदेह, लेकिन फिर भी मैं क्यों कहता हूं कि हो जाए तो इज बेटर देन मतलब कि ना होने से, क्योंकि वो तो उन्होंने हासिल कर ही लेनी है, वायरल हो या ना हो, उन्होंने तो अदालत में चलवा लेनी है। अगर ये वायरल नहीं होती और उनको यूएसबी नहीं दी जाती या वो कुछ भी, तो उन्होंने तो अदालत में चलवा लेनी है और उन्होंने अपना काम कर लेना है। लेकिन अगर ये वीडियो फुटेज फर्ज करें, लेट्स सपोज अवाम देखती है, तो अवाम की जो एक रवैया है, एक उनका तासर है, उनकी सपोर्ट है, वो एक जो अवाम अब सो चुकी है इस केस के बारे में, वो दोबारा जागेगी। और ये जो मैं कह रहा हूँ ना दोबारा जागेगी,
یہ کوئی چھوٹی بات نہیں. میں یہ ایک بڑا میٹر کرتی ہے عوام کی پبلک اوپینین سپورٹ کہ جو اس کے اندر کیونکہ ایک تو اگر کوئی کمرے کی ویڈیو ہوتی تو میں اور بات تھی، پھر میں نہ کرتا. وہ ویڈیو ہے جو گراج سے ہے اور گیٹ اور یہ اس ایریے کی جہاں پہ وہ وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتی ہے. اس کے اندر ویڈیو کا ایک تو مالی اور چوکیدار کا کردار بڑا اہم ہے، کیونکہ درندے کے ساتھ وہ بھی 2 درندے ہیں، ان کا دیکھا جائے گا. تیسرا وہ جو وامک اپنے دلیپ کمار ٹیکے کو لے کے ٹیم کو لے کے آتا ہے تو وہ اس کے اندر ہے. اور تیسری بات کہ وہ ظاہر جو ہے وہ نور کو جس طریقے سے واپس لے کے جاتا ہے وہ ہے. پھر سنا ہے کہ نور سننے سے مراد یہ کہ شوکت مقدم صاحب نے جو چونکہ دیکھی انہوں نے جو بیان بتایا اور جو باقیوں نے بھی اپنے بیان میں بتایا کہ نور مقدم وہاں پہ جب آتی ہے تو وہ جب روکتے ہیں تو نور مقدم اس کے آگے ہاتھ جوڑتی ہے کہ مطلب اور ان کے چوکیداروں کے بھی. تو یہ ایک ہمارے معاشرے کے لیے ہلا دینے والی چیز ہے کہ ایک تو غریب اتو بدتمیز والی بات، ایک تو وہ ایکسپوز ہوں گے، وہ جو 2 غریب وہاں پہ بیٹھے ہیں جو روک رہے ہیں نور مقدم کو، اور جو بڑے اب چپ کر کے شریف بنتے ہیں ساڈا کوئی قصور نہیں. تو ایک تو اس کے لیے، اور درندے کا کردار کہ وہ جو کہتے ہیں کہ نور اپنی مرضی سے اور اس نے درندے نے کہا تھا قربانی پیش کر دی اور وہ چیزوں کو کمپلیکیٹ کر رہا تھا کہ اس نے ایگریشن شو کرایا، میں نے وہ سیلف ڈیفenس کی طرف لے کے جا رہا تھا. تو وہ چیز ختم ہوگی کیونکہ اس پہ کاؤنٹر جو اگر آپ پروسیکیوشن کے وکیل ہیں تو آپ اس پہ کریں گے کہ بھئی اگر فرض کریں جو ٹرانسکرپٹ میں لکھا گیا ہے ویڈیو میں نظر آتا ہے کہ نور آتی ہے، اس کو 2 بندے روکتے ہیں، یعنی کہ وہ وہاں سے بھاگنا چاہتی ہے تو وہ وہاں سے اس کا ہوسٹیج سچویشن ہوگی، اور وہاں سے وہ جب درندہ اسے لے کے جاتا ہے وہ اس کے ہاتھ جوڑتی ہے تو وہ اس کی ایسی سچویشن ہوگی جس میں وہ اپنے آپ کو قربانی کے لیے جو کہتا ہے بے شرم درندہ وہ پیش نہیں کر رہی، تو وہ ان کے کاؤنٹر ختم ہو جاتے ہیں ڈیفنس کے. تو یہ جو میں بات کر رہا ہوں ایک تو اس لیے بڑا امپورٹنٹ ہے، اور دوسرا آپ کے ساتھ عوام مل جائے گی، ٹھیک ہے. اور جو جس طریقے سے یہ خبر آئی تھی نور مقدم کے واقعے کی کیس کی اور یہ جس طریقے سے ہائپ پکڑی تھی وہ بالکل اب میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں جو 0 پہ جا چکی، کیونکہ یہ جو یوٹیوب پہ 4 بندوں کی ویڈیو میٹر نہیں کرتی صرف، تو یہ جو ہے ویڈیو ایک کیس کو دوبارہ زندہ کر دے گی. اب بات کریں کہ ماں باپ پہ کیا بیتے گی، تو میں ایک بات کروں ماں باپ کی، تو باپ کی خالی اٹھا لیں تو باپ نے اپنی بیٹی کا جسم سے سر دھڑ سے الگ دیکھا تھا، ٹھیک ہے، اور مطلب اس کی باڈی، یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں تکلیف تو ہے لیکن کہ مطلب اس والد نے جتنی تکلیف اٹھائی ہے وہ کم نہیں ہے. آلریڈی وہ عدالت میں انصاف لینے جاتے ہیں ہاتھ پھیلانے، مطلب 4 مہینے ہو گئے گرین ٹائی لگا کے، میں ہمیشہ کہتا ہوں سلوٹ کرتا ہوں ان کو. دوسری بات یہ کہ یہ سب تکلیفیں نور مقدم نے جو تکلیف اٹھائی اس سے کم ہے. جو اس لڑکی نے 2 دن وہاں اذیت سے گزارے، جو اس کے ساتھ تشدد ہوا، جو اس پہ ذہنی ٹارچر ہوا، جو اس کے ساتھ زیادتی کی گئی، چھری سے گردن کاٹی گئی، یہ آپ مجھے بتائیں کیا نور مقدم کی تکلیف سے زیادہ ہے؟ نور مقدم نے جو اذیت کاٹی وہ اس سے زیادہ ہے. تو نور مقدم کو انصاف دلوانے کے لیے کہہ لیں کہ یہ ضروری ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مطلب اس میں فائدہ ہے، ٹھیک ہے. اور مجھے ایک بات بتائیں، انسان تو بیمار بھی ہو تو بیماری کو ایک کو ٹھیک کرنے کے لیے بعض اوقات تکلیف کاٹنی پڑتی ہے، مطلب علاج کی صورت میں. تو علاج میں بھی بعض اوقات آپ کو پتہ ہے ایسے ایسے علاج ہیں جس میں بڑی تکلیف ہوتی ہے لیکن وہ بیماری کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ تکلیف کاٹنی پڑتی ہے. تو یہاں پہ بیماری کون ہے؟ بیماری ہے درندہ. اس کو ٹھیک تو نہیں کرنا، اس کو نکال کے پھینکنا ہے، ٹھیک ہے. اس درندے بیماری کو ٹھیک کیسے کرنا ہے؟ اس کو لٹکانا ہے. اس کو لٹکانے کے لیے اس کے ساتھ کچھ اور بیماریاں ہیں، 12 ٹوٹل بیماریاں ہیں جس میں سے 2 درندے اور ہیں جو کہ نور کو روکتے رہے گیٹ پہ. تو ان ساری بیماریوں کو منطقی انجام پہ پہنچانے کے لیے انصاف کی خاطر جو نور نے 3 دن برداشت کیا، جس حالت میں اس کی باڈی ملی وہ کم ہے. تو یہ ویڈیو عوام کی جو سپورٹ کر رہے ہیں ان کو بھی اور دوسروں کو بھی، ان کے لیے ایک اور باقی لوگوں کے لیے جو نہیں بھی سپورٹ کرتے ایک سبق بھی ہے. تو یہ میں اس کو ایز اے پازیٹیو دیکھتا ہوں. اس کا نقصان نہیں ہے، ہر بھی نقصان نہیں ہے، اس کا ہر لحاظ سے فائدہ ہے. اور جو ہے نا اپنے ایموشنز، جذبات، یہ ساری چیزیں جس طرح ایگو ہوتی ہے نا، انا ہوتی ہے ایک انسان میں، انا ایگو ہوتی ہے، اسی طرح ایموشنز بھی ایک ایسی چیز ہی ہے، جذبات، کہ اپنے جذبات کو سائڈ پہ کر دینا چاہیے کہ انصاف لینے کی خاطر. مجبوری ہے مطلب جذبات سے مراد یہ کہ تکلیف، کہ میں ہمت دے رہا ہوں کہ بھائی وہ لڑکی نے جو 2 دن گزارے اس سے زیادہ تکلیف تو نہیں ہوگی نا وہ ویڈیو دیکھ کے، کیونکہ وہ ویڈیو کوئی ایسی نہیں ہے اس میں بس یہ نور آتی ہے اس کو جو بھی ہے، لیکن اس ویڈیو سے کافی چیزیں سامنے آئیں گی. تو اپنے جذبات کو سائڈ پہ رکھنا چاہیے، نور کو سپورٹ کرنا چاہیے. خیر اب تو آرڈر ہو گیا، اب دیکھتے ہیں ویڈیو سامنے آتی ہے کیسے آتی ہے، کیا آتا ہے.
تو جو بھی ہوگا اس پہ بات کریں گے اور اس کیس پہ بھی بات کریں گے. لیکن چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا تاکہ آپ کو اپڈیٹس کا پتہ لگے, اور سپورٹ کیجیے گا کائنڈلی. اور جسٹس فار نور اور انسٹاگرام اور ٹویٹر پہ ان پہ جا کے, جسٹس فار نور کا ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ پیج ہے, ان کو کہیں کہ یہ ویڈیو شیئر کریں, وہ نہیں بات سنتے میری, ٹھیک ہے, ان کو کہ ایک کاز کے لیے ذرا ہوئیں. اور ڈراما ___ ٹھیک ہے جی میرا انسٹاگرام کا آئی ڈی, جس نے بات کرنی ہو یہاں کر سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے گا. تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.